کراچی میں ایک ایسا ادارہ بھی ہے جہاں جدید کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ ہر سال بڑی تعداد میں بچے حافظ قرآن بن کر نکلتے ہیں۔ الہدایہ اکیڈمی کے پرنسپل کا یہ کہنا ہے کہ ان کے ادارے میں بچوں کی ذہنی اور جسمانی صحت کا خاص طور پر خیال رکھا جاتا ہے۔ کراچی میں الہدایہ اکیڈمی کی جانب سے سالانہ فنکشن کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر اسکول پرنسپل نے کہا کہ ان کے اسکول میں او لیول اور حفظ قرآن کی تعلیم ایک ساتھ دی جاتی ہے۔ ادارے میں مکمل ترجمہ کے ساتھ قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے اور اسکول میں بچوں کی ذہنی نشو نما کے لیے فنکشن وغیرہ بھی منعقد کیے جاتے ہیں۔ ساتھ ہی بچوں کی صحت کا بھی خاص طور پر خیال رکھا جاتا ہے۔ الہدایہ اکیڈمی کا مشن ہے کہ نارتھ کراچی میں بچوں کو دینی اور دنیاوی تعلیم اچھے معیار کے مطابق دی جائے۔